پھر بھی ایک مرتبہ پھر بھی ایک مرتبہ پھر بھی ایک مرتبہ پھر بھی ایک مرتبہ پانچویں مرتبہ بلندتر بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ والصلاة على أهلها أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير پھر بھی ذرا بلندتر سلام کل کا دن پھر بھی ذرا بلندتر سلام کل کا دن بڑا ہی مبارک دن جہاں لے جانے والا اللہ ہو خدا جانے معراج پر جانے والا کیسا کیونکہ معراج ہے میں چاہتا ہوں معراج میں آپ کو قرآن سے سنوں بسم اللہ بابا اس معراج کو خود توحید نے ذکر فرمایا جس کا ذکر قرآن بن جائے وہ کتابوں سے نہ ڈھونڈا بنی اسرائیل 15واں پارہ پہلی آیت ارشاد ہو رہا ہے سبحان الذی سبحان ہے وہ ذات میں جملہ ضرور کہوں گا سبحان وہ کمال ہے کہ سوائے اللہ کے کسی اور کے لیے ہے ہی نہیں سبحان فقط اسی ذات کا نام ہے جو سبحان ہے سبحان لے جب لے جانے والا سبحان ہے پھر خدا جانے جانے والا کون ہے سبحان الذی سبحان ہے وہ ذات علماء نے سبحان کا ترجمہ پاک کیا پاک سبحان کا ترجمہ نہیں پاک طاہر کا ترجمہ اللہ طاہر بھی ہے سبحان طاہر دوسرا ترجمہ ہے قدوس قدوس بھی طاہر سبحان وہ لفظ ہے جس کا ترجمہ طاہر نہیں جس کا ترجمہ قدوس نہیں بے خبر دنیا کو میں بتا دوں سبحان کا ترجمہ ہی سبحان عالمین میں جس کا دوسرا نام ہی نہ ہو وہ سبحان ہے سبحان لیکن سبحان کی
सुबहान की लफ्ज में एक सुरअत माने तेजी, इस तेजी की का तसव्वुर माना खुद सुबहान में पोशीदा। मालूम होता है सुबहान कहने से मेराज खुद समझ आ जाता है, क्योंकि तेजी की सुरअत की लफ्ज सुबहान की लफ्ज में मुजमल है, और दूसरा सुबहान की लफ्ज में हैरत का तसव्वुर भी है। सुबहान की लफ्ज में हैरत भी है, हैरत ही मारिफत है। हैरत सही, हैरत ही मारिफत है, मारिफत है। जब आरिफ बनता है फिर वो रब्बे ज़िदनी इल्मानी कहता है। आरिफ ये नहीं कहता है रब मेरा इल्म बढ़ा, बल्कि आरिफ कहता है रब्बे ज़िदनी तहय्युरा, मेरे रब मेरी हैरत बढ़ा। सुबहान में हैरत का तर्जुमा खुद मौजूद है। जरा तवज्जो फरमाएं, मैं आपके लिए जुमला कहूँ, आपके लिए यही हैरत हमने भी जब हैरत किसी शय में ताज्जुब जब कमाल में बढ़ती है तो वो ताज्जुब हैरत हो जाता है, उस हैरत का नाम ही मारिफत है। जब हैरत बढ़ती है, और ख्याल फरमाए से जब हैरत बढ़ती है तो बिना इरादा आपके मुंह से फौरन निकल जाता है सुबहान अल्लाह। अल्लाह जाने मेराज क्या कमाल था कि खुद तौहीद ने कहा सुबहान। माशाअल्लाह, बात समझो। शानो रहा है सुबहान अल्लाज़ी, सुबहान है वो ज़ात। खुदा जाने जो खुद अपनी ज़ात को खुद सुबहान कहे, है सिवाय 14 के कौन जाने सुबहान का। अगर आपकी तवज्जो है तो मैं इसी सुबहान के लिए एक जुमला जरूर कह के आगे बढ़ता हूँ। रसूल है सजदे में पढ़ रहा है सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दि, हुसैन को पुश्त में बिठा के कहा रसूल मेरा सुबहान होना बढ़ा दो। सुबहान ने कहा, सुबहान ने कहा, सुबहान ने है भाई। सुबहान ने कहा मेरा सुबहान होना बढ़ा दो। कहाँ बैठा है? हुसैन बैठा है, सिर्फ बैठा है। तवज्जो फरमाए, मैं जुमला कहूँ, ख्याल कराए, मैं जुमला कहने लगा। हुसैन अलैहिस्सलाम अपने वजूद पाक से रसूल की पुश्त में बैठा है। ये रसूल की वो पुश्त है और बैठा भी दौराने नमाज है। रसूल वो पाक ज़ात है, नमाज के अलावा भी कोई नबी पुश्त रसूल पे नहीं बैठ सकता। जो दौराने नमाज बैठे उसे हुसैन कौन है वो बैठ रहा है? जो दौराने नमाज वजूद के साथ बैठे, दलील दे रहा मेरा भाई, दलील देखिए, वजूद के साथ इमाम हुसैन नाले की नमाज में वजूद के साथ बैठा है। इमाम हुसैन ने बैठकर हम बेखबरों को बताया अगर मेरा वजूद आ जाए दौराने नमाज रसूल की नमाज बातिल नहीं हो
बस क्यों क्या रसूल इबादत में बैठा है और हुसैन ताजीम में जो नमाज में भी अपनी ताजीम दिखा दे उसे हुसैन अल्लाह के लिए ताजीम है 14 अल्लाह के लिए इबादत है 14 के लिए ताजीम है अल्लाह की इबादत करना ताजीम है एक की ताजीम करना इबादत एक की ताजीम करना इबादत उसी ताजीम को दिखाने के लिए और इबादत और ताजीम को दिखाने के लिए रसूल है सजदे में पढ़ रहा है सुभान रब्बिल आला व बिहम्दिही हुसैन कहते हैं एक जिसकी तस्बीह एक के बराबर हो उसे हुसैन क्या कह रहे हो रसूल पढ़ रहे हैं सुभान रब्बिल आला व बिहम्दिही हुसैन फरमाते हैं एक ये जो चिंतें हो रही है आहद अशरात ये तौहीद के हैं जो हुसैन गिन रहा है तो क्या कह रहा है हमारे आहद 10 से शुरू होते हैं अशरात 100 पे खत्म होते हैं तौहीद के 7 से शुरू होते हैं 70 पे खत्म होते हैं रसूल तस्बीह पढ़ रहा है हुसैन अल्लाह के आहद में गिन रहा है एक जब 70 पे पहुंचे उसने कहा हुसैन जो मेरा कमाल था पूरा हो गया क्यों हम के बिना और ये फरमाया ने कहा हक्का के बिना ला इलाहा का कमाल है जो तौहीद के इल्मी कमाल से बाखबर हो उसे हुसैन हथौड़ा रखे हैं आप कहीं परेशान न हो जाए और जब गिनाना सबका हुसैन उतर गए रसूल ने सर उठा लिया नमाज जारी हो गई खुदा जाने ये रसूल का कौन सा कमाल रह गया था सजदे में जो हुसैन ने पूरा किया इसी सजदे के कमाल को पूरा करके हुसैन उतर गए जो ही उतर गए रसूल ने सर उठा लिया नमाज जारी हो गई अल्लाह ने कहा लोगों ये हुसैन का देखना उतर जाना और रसूल का बराबर तस्बीह पढ़ते रहना मेरी इबादत और हुसैन मेरी इबादत और हुसैन की ताज़ीम बराबर है अब अल्लाह अल्लाह कहो या हुसैन हुसैन कहो समझ आइए बाबा
بحث زیادہ مشکل نہیں نہیں ماحول یہ میرے اشرے ہیں اس وقت میرا سبحان الذی سبحان ہے وہ ذات اسریٰ بعبدہ جو اپنے عبد کو رات کے وقت لے گئے. اسریٰ کے معنی ہے رات کو لے گئے. ہوئے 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 اب اس رات پر کئی بحثیں بہت ساری بحثیں اسریٰ بعبدہ جو رات کو لے گئی اپنے عبد کو لے گئی. کون لے گیا؟ معبود لے گیا عبد کو. علی سمجھ آئی معبود لے گیا عبد کو لے گیا. جب عبد کو لے گیا ہمارے علماء کرام نے اسی عبد پر غور نہیں فرمایا. اس لیے غور نہیں فرمایا کہ انہوں نے لفظ عبد نہیں دیکھی. معراج پر تبصرے شروع ہو گئے کہ عبد اور معبود کا کیا تعلق ہوتا ہے. اس پر انہوں نے بحث نہیں فرمائی. انہوں نے یہ کہا کہ رسول کو جو معراج ہوا ہے یہ خواب میں ہوا ہے, روحانی ہوا ہے, جسمانی میں. سمجھا یعنی رسول پاک کو جو معراج ہوا ہے یہ روحانی ہوا ہے, خواب میں ہوا ہے, جسمانی نہیں. میں بہت بڑے آدمی کی دلیل جو انہوں نے فرمائی ہے سر سید احمد خان علی گڑھ یونیورسٹی کے جو پرنسپل بھی رہے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ رسول کو جو معراج ہوا ہے وہ خواب میں ہوا ہے, جسمانی نہیں ہوا, خواب میں ہوا ہے. سر سید احمد خان فرماتے ہیں دلیل یہ ہے کہ بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ ساری رات رسول میرے پاس رہے. میں سر سید صاحب سے ہاتھ مانگ کر کہتا ہوں ذرا دلیل سمجھ کے دے. جس بی بی کی دلیل دے رہے ہیں وہ مدینے میں آئی ہے, معراج مکے میں. ابھی بھی پیدا ہی نہیں ہوئی. اب بھی جاتے تفسیریں دیکھیں گے. اب یہاں علماء نے, اب میں نام نہیں لوں گا, بغداد میں ایک معراجیہ کانفرنس ہوئی, اس کا نام رکھا نا معراجیہ کانفرنس. مصر سے علماء بلوائے, شام سے بلوائے, بصرے سے بلوائے, بغداد کے کل علماء کے اکٹھے ہو گئے ہیں اور یہ بحث شروع ہو گئی کہ سرکار دو عالم کو کون سا معراج ہوا. لیکن یقیناً انہوں نے تمام نے یہی فیصلہ کیا کہ سرکار کو جو معراج ہوا ہے وہ روحانی ہوا ہے, خواب میں ہوا ہے, روحانی ہوا ہے, جسمانی نہیں. آخری عالم نے سارا دن کانفرنس رہی, آخری عالم نے فیصلہ کر کے اعلان کیا کہ بھائی رسول خدا کو روحانی معراج ہوا ہے, خواب میں ہوا ہے, جسمانی نہیں. اور کہا کانفرنس یہی اس جملے پہ مکمل ہو گئی اور مغرب کی اذان کا وقت ہے. مؤذن سے کہا کہ اذان دو. یہ فیصلہ کہوں اس عالم کا فیصلہ جناب بہلول نے سنا, جو جناب بہلول جانتے ہیں. یہ دیوانے نہیں ہوتے. جب انہوں نے فیصلہ فرمایا جناب بہلول نے سنا اور پھر چلے گئے. جا کے اس عالم سے کہتے ہیں آج مغرب کی نماز میں پڑھاؤں گا. انہوں نے کہا
کہا ہماری نماز ہو جاتی ہے، کوئی بھی پڑھائے، آپ پڑھا دیں ہماری نماز ہو جائے گی، لیکن میں جملہ کہتا ہوں سمجھنا آپ میں ہے، مجھے کسی تاریخ میں نہیں ملا کہ جناب بہلول نے وضو کیا ہو۔ بھائی عارف رہتا ہی وضو میں ہے۔ مصلی پہ کھڑے ہو کر میری طرف دیکھیں میرا بابا، اشارے سے بات ہو رہی ہے، اللہ اکبر۔ تمام نے پیچھے لیے بعض علماء کرام صفوں کی صفیں لگی ہوئی ہے۔ جناب بہلول نے نماز شروع کی۔ اب نماز جو پڑھتے ہیں وہ سمجھ جائیں گے، جو نہیں پڑھتے وہ بھی پڑھنے لگے۔ خدا کہیے جناب بہلول نے شروع کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم، بس پڑھنے سے ہی نمازیں گئی۔ سرکار بہلول نے نماز بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل کی، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہی سورہ بنی اسرائیل یوں پڑھی سبحان الذی اسریٰ بروحہ۔ پاک ہے وہ ذات جو روح کو لے گئی۔ پیچھے سے انہوں نے لقمہ دیا بے آب دے، اور نہیں فرمایا۔ جناب بہلول کو جب لقمہ ملا خاموش، نماز میں کھڑے خاموش، انہوں نے کہا پچھلے والی سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، خاموش ہو کے پڑھا سبحان الذی اسریٰ بروحہ۔ وہ سمجھے بوڑھے ہیں، شاید ہماری آواز نہ گئی، ساروں نے مل کے کہا سبحان الذی اسریٰ بعبدہ۔ جب تمام سے عبد منوا لیا، اسی طرح ادھر منہ کر کے کہتے ہیں جب گیا ہی عبد ہے تو بے روحانی ہے۔ جب گیا ہی عبد ہے، عبد تو وہ تو وجود ہے۔ سبحان الذی اسریٰ بعبدہ، سبحان ہے وہ ذات جو اپنے عبد کو لے گئی لیلاً۔ لیلاً کے معنی جنہوں نے رات کا کھڑا ہاتھ کھڑا کیا، لیلاً کا ترجمہ رات نہیں، لیلاً کا ترجمہ رات نہیں میرے پتر، رات اسریٰ کے معنی ہے رات میں لے جانا۔ لیلاً کے معنی ہے وہ جو دو زبریں ہیں نا تنوین کی، یہ قلت کی ہیں۔ اللہ رسول کو کم سے کم وقت میں لے گئے، ہو کے بھی آیا وضو کا پانی چل رہا تھا۔ کم سے کم وقت میں لے گئے۔ جب لے گیا اے اللہ بتا کہاں سے لے گیا؟ خود فرمایا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی۔ وہاں بھی مسجد ہے، یہاں بھی مسجد ہے، معلوم ہوا کوئی ہے سجدہ کرنے والے۔ میں اشارے سے بات کروں گا، اشارے سے، جہاں سے لے گیا وہ بھی مسجد، وہ وہاں بھی مسجد۔ پہلے ڈھونڈتے ہیں جہاں سے لے گیا، من ہے ابتداء غائب کے لیے، الی آتی ہے انتہاء غائب کے لیے۔ کہاں سے لے گیا؟ من المسجد الحرام، جہاں سے اللہ لے گیا وہ بھی مسجد، اور مسجد بھی حرمت والی۔ پھر ڈھونڈو کہ مکے میں سے جو لے گیا ہے وہ کون سی جگہ ہے جسے اللہ مسجد کہہ رہا ہے؟ وہ گھر ابو طالب کا ہے۔ جیسے گھر کو اللہ مسجد کہے وہ دین میں ہوتا ہے۔ وہ بیوی ام ہانی کا گھر ہے جو بہن ہے جناب علی علیہ السلام
من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. اقصى مانے انتہائی دور، جو کوئی کائنات کا فرد جہاں پہنچ ہی نہ سکے اسے اقصی نہیں. انتہائی دور الہی ہے، انتہائی غائب کے لیے. قرآن پڑھنے لگا ہوں میرا بھائی. مسجد اقصی، مسجد کا آخری، اقصی مانے آخری کنارہ. مثال کے طور پہ یہ یا میز ہے نا، میز کا مثال کے طور پہ آخری کنارہ، آگے مقام نہیں، آگے عالم وجوب ہے، وہاں آگے توحید کا مقام ہے. ذرا مشکل پڑھنے میں رسول اس کی انتہا پہ کھڑا ہے. مسجد الاقصی، مسجد اقصی کی آخری حد پہ رسول کھڑا ہے. جب کھڑا ہے معراج ابدیت کا تھا، ولایت کا نہیں تھا. ولایت رہتی ہی معراج میں ہے. انتہائی کنارے پر سارے دیکھے میرے بھائی. اب اللہ کہتا ہے وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى. رسول افق اعلیٰ بلند افق پر تھے. افق مانے افق کسے کہتے ہیں؟ افق کہتے ہیں الف کاف لغت. افق کہتے ہیں جہاں آپ دیکھیں گے کھڑے ہو کے جہاں زمین و آسمان مل رہے ہو اس کو کہتے ہیں افق. یہاں سے ملے نظر آتے ہیں. اب اگر آپ وہاں پہنچے جہاں مل رہے ہیں پھر وہی فاصلہ ہے. یہاں کون مل رہا ہے؟ رسول سے خود توحید مل رہی ہے اور ملنے کی حالت کا نام ہے افق. ملا بھی ہے، فاصلہ بھی برابر ہے. وہی ہے جو ہے. یہاں کون مل رہا؟ رسول سے کون مل رہا؟ جس میزبان نے بلایا تھا اس کا ملنا افق اور افق اعلیٰ. آنکھیں کہتی ہے کہ ملا ہوا ہے مگر حقیقت میں ملا ہوا نہیں. اور غور فرما میرے بھائی وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى. ثم تاخیر زمانی کے لیے آتا ہے. خدا جانے توحید اور رسول کا وہ افق والا کمال کتنی دیر رہا ہمیں خبر نہیں. ثم بتاتا ہے ثم تاخیر زمانے کے لیے آتا ہے. ثم کیونکہ اب رسول افق اعلیٰ سے دنا قریب ہو گیا جہاں جگہ بھی نہیں کوئی ہے. جب سے رسول قریب ہوا وہ علی ہے جو ولایت کے کمال میں. اور نہیں فرما رہے اور نہیں فرما رہے. وہاں کون ہے؟ سرکار علی جو توحید سے رسول کا ملاپ افق. فاصلہ وہی. آنکھوں کا دھوکہ ہے کہ دیکھا گیا ملاپ مگر ملاپ نہیں ہے. یہ افق کیا ہم سمجھیں گے تو میرے بھائی سمجھ لینا میرا پتر ہے. وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَى. اب رسول ثم دنا رسول قریب ہوئے. معلوم ہوگا جگہ بھی نہیں کوئی مقام قرب بھی ہے. وہ مقام قرب میں جو اس کے اللہ کی توحید کا مقام علی ولایت کے کمال میں
یہ بھی ترجمہ نہیں فتح کے معنی ہے جب رسول قریب گئے نا علی علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی کمال ولایت کے مظہر بن کر ولی ہو گئے کھڑے ہیں جو ہی رسول قریب ہے نا علی کے جناب علی نے رسول کی ابدیت کو اپنی ولایت میں چھپا لیا جو ہی چھپایا کیسا چھپایا ایسے مل گئے فکانہ کعبہ قوسین او ادنیٰ علی اور رسول ایسے ملے جیسے کمان کے دو سرے میں صاحبان علم کے لیے میں جملہ کہتا علم کے لیے کیسے ملے فکانہ کعبہ قوسین او ادنیٰ او ادنیٰ مقام وجوب ہے علماء کو ابھی تک خبر نہیں کہ او ادنیٰ ہوتا اس سے بھی زیادہ قریب اس سے بھی زیادہ قریب کہتے جاؤ مگر فاصلہ وہی رہے اب جب جو ہی جناب رسول خدا کو اپنی ابدیت ولایت کے حجاب میں علی نے چھپایا نا دونوں ملے نا فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا خود توحید نے رسول کو وحی کرتے کہا رسول یہ علی ہے میں اللہ ہوں یہ علی ہے علی جو وحی کر رہا ہے میں اللہ فَأَوْحَا إِلَىٰ عَبْدِهِ مَا أَوْحَا اب تک وحی ہوئی ما کذب الفؤاد ما رأى جہاں علی علیہ السلام کو توحید کے کمال ولایت کے مقام پر بطور مظہر ولایت کا کمال دیکھا نا رسول نے ما کذب الفؤاد ما رأى جو کمال رسول نے آنکھوں سے دیکھا اس کے دل میں رسول کے دل میں جھٹلایا نہیں یہی علی ہے کیوں جو نظر آئے وہ علی ہوتا ہے اللہ نظر نہیں آتا جو نظر آئے وہ اللہ نہیں ہوتا اب اللہ کہتا ہے جب رسول نے علی کو دیکھ لیا اور دل نے بھی تصدیق کر دی کہ یہ علی ہے اب اللہ آنکھ سے کہتا ہے آفت تمارونہ اللہ معاشرہ جب رسول نے علی کو دیکھ لیا ہے پھر بھی جھگڑتے ہو کہ علی اللہ ہے جو نظر آئے وہ اللہ نہیں ہوتا رسول نے اس کو دیکھا کس کو دیکھا نظراتاً یہ حال اور تمیز واقع ہوتا ہے اخرى صفت واقع رہی ہے دوسری مرتبہ علی کو رسول نے ولایت کے کمال میں دیکھا معلوم ہو ولایت کا کمال یا اللہ جانتا ہے یا مصطفیٰ یہ کیا خبر کمال میں دیکھا جب کمال میں دیکھا اندا سدرۃ المنتہا اور آخر تک میری آواز آ رہی ہے خدا کے واسطے سمجھیں اندا سدرۃ المنتہا اندا ظرف زمان ہے زمانے کے لیے آتا کہاں دیکھا علی کو
सिदरत मुंतहा, सिदरत मुंतहा के करीब। हमारे मुफस्सिरीन ने लिखा है सिदरा के माने बेरी, वहां बेरी के दरख्त नहीं है। और खुदा के लिए मैं सिदरत मुंतहा दिखाना चाहता हूं, बेरी नहीं। कहां तक मेरी आवाज आ रही है? अगर आप करबलाए मोहल्ला मिल गए हैं ना बाबे फुरात की तरफ, वहां दरवाजे पे लिखा हुआ है अस्सलामु अलैकुम यब्ना सिदरतुल मुंतहा, ऐ सिदरतुल मुंतहा के बेटे। सिदरतुल मुंतहा रसूल है, बेरी नहीं। इंतहा जन्नतुल मावा, इसी रसूल के करीब ही अली जन्नत मावा, ठिकाना उसका जन्नत है जिसने अली की विलायत का इकरार। जनाब कहीं बात कर लेते हैं, जनाब रसूल खुदा दम साथ किताब है जाके देख ले। रसूल खुदा सुबह की नमाज पढ़ा के मदीने के सादा किताब से फरमाते हैं कि काफिर ने मेरे कत्ल की कसम खाई है, तो मैं कोई है जो काफिर को कैदी बनाए या कत्ल करे, निशानदेही मैं करता हूँ। सारे खामोश। रसूल ने दूसरी मरतबा कहा, फिर खामोश। जब तीसरी मरतबा फरमाया, फिर खामोशी हुई। रसूल ने फरमाया, तुम्हारी खामोशी से लगता है मेरे भाई अली तुम में मौजूद नहीं है। खुश हो बाबा, खुश हो। हाय हाय हाय, खुश हो ना। हाय अली। उन्होंने कहा सही, जनाब अली बीमार हैं, ये बीमार नहीं होते बाबा, ये भतीजा शराब सर नहीं करे। सरकार ने फरमाया सलमान जनाब अली को बुलाओ। इस हालत में सलमान फारसी कहे गोया अली बीमार है, बीमार नहीं है। ऐसे चादर ओढ़ी हुई है कि आका आपको बुलाते हैं। जनाब अली चलते हुजूर के पास आए। अली तीन काफिरों ने मेरे कत्ल की कसम खाई है, तो उनको कैदी बनाओ या कत्ल करके ले आओ। जाना चाहते हो? जनाब अली ने कहा मौला इतनी मोहलत दे, मैं लिबास बदल लूं। रसूल ने फरमाया हमने तुम्हारा लिबास बना के रख दिया। वो तो फरमाया जुमला कहने लगा मेरे भाई, जनाब रसूल खुदा ने जनाब अली को लिबास पहना के अमामा सर पे रख के बिला फासिल बना के तलवार लगा के खुश हो तलवार लगा के कहा अली चलो। जनाब अली रसूल से जब रुखसत पे जाने लगे, सिर्फ सलमान फारसी जनाब अली के साथ चलते चलते मदीने से बाहर निकल गए। बातें करते करते एक जगह ऐसी आई, जनाब अली ने कहा सलमान तुम्हारे कदमों की हद खत्म हो गई। खुश नहीं हुए मेरे ख्याल, खुश नहीं। सलमान तेरे कदमों की हद खत्म हो गई है। मैं कहूँ अटेंशन वहीं खड़े होके कहते हैं मौला कदमों की हद खत्म हुई है, आंखों की तो नहीं। मौला ने आंखों से तो देख, कहाँ देख। सरकार अली ने सलमान खड़े हैं, सरकार अली चले चलते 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 गायब हो गए, जिसे सलमान न देख सके और देख सके। जनाब अली उस दिन मदीने वापस नहीं आए। दूसरा दिन गुजर गया, नहीं आए। तीसरा दिन रात हो गई, नहीं आए। रात को चेने गोया होने लगी। दामद साकिबा से मैं पढ़ रहा हूँ कि जनाब अली अगर सालिम सही सालिम होते आ जाते, वो रुकते नहीं। खुश हो गए, मुनाफिक खुश हो गए कि जनाब अली बस काम हो गया पूरा माज़अल्लाह। सुबह की नमाज पढ़ के रसूल ने कहा मेरा अली वापस आ रहा। जो ही जनाब अली के आगे की आमद की रसूल ने ऐलान किया। रसूल ने फरमाया जो शख्स भी सबसे पहले जनाब अली के आने की इत्तला देगा, खबर देगा, जो मांगेगा मैं रसूल वादा करूंगा। अब उन्हें देंगे। सारे सहाबा अपने अपने दिला पे
गलती होगी फरमाया हमने तेरे दिल में डाला था और बताया तेरी मारिफत और बढ़ गई। जनाब अली फरमाते सलमान रसूल ने इनाम देने का इनाम किया, क्या मांगो क्या मांगोगे जनाब, क्या मांगोगे? अभी सलमान ने कुछ कहा नहीं था। जनाब अली ने फरमाया जिंदगी तुम्हें मिल चुकी, बीवी बच्चे मिल चुके, दौलत मिल चुकी, मुस्कुरा के लेकर सलमान बताए अब क्या मांगोगे? सलमान जी तो चली बैठने वाला है। कहता मौला जो अब आप फरमाएंगे वही मांगे। जनाब अली ने फरमाया अगर मेरे कहने पे मांगना है, जब रसूल कहे मांगो तो कहना रसूल जब आप शबे मेराज गए वहाँ 3000 कलाम हुआ। बाबा ने भी वैसा वक्त होगा 3000 कलाम हुआ। 1000 कलाम अली फरमा कहना 1000 कलाम आपने साहबा किराम को बता दी। अल्लाह ने कहा 1000 कलाम इख्तियार है, बताओ ना बताओ। 1000 कलाम का अल्लाह ने कहा किसी को नहीं बताना, कहना यही बता। जनाब अली ने फरमाया मैं रुकता हूँ, जाके खबर दो। फरमान फारसी का मौला मुबारक को अली आ गए, तेरा तो क्या भाई अली आ गए हैं। किसने देखा? कहा सलमान ने देखा। सारे आके मस्जिद नबी में बैठ गए। सलमान फारसी भी बैठ गए, जनाब अली भी बैठे हैं, रसूल खुदा भी बैठे हैं। या उलमा ने अजीब कैफियत लिखी कि दिल धक धक कर रहे थे। रसूल ने फरमाया सलमान ने हमें जनाब अली के आने की पहली खबर दी है। सलमान खड़े होकर मांगो। खुदा को आज सहाबा किराम कहने लगे अगर आज खबर देने में जन्नत मांगते हैं तो भी मिलती है, और जिनकी खबर में जन्नत मिले मानने पे क्या मिलना चाहिए? रसूल खुदा ने फरमाया सलमान खड़े होकर मांगो। फिर दिखाई से जो लुत्फ लेना चाहते हैं मेरा अच्छा। जनाब रसूल खुदा ने फरमाया सलमान खड़े होके मांगो, क्या मांगना है? जो ही सलमान खड़े हुए जनाब अली बैठे, सारे बैठे। जनाब सलमान फारसी ने कहा मौला जब आप शबे मेराज गए बस ये कहना था रसूल ने अली को देखा। मेराज पर गए 3000 कलाम हुआ। हाँ हुआ, मालूम है कलाम करने वाले ने क्यों बताया? हाँ 1000 कलाम साहबा को बता दें, आपने बता 1000 कलाम में इख्तियार है, बताओ ना बताओ। 1000 कलाम बहुत सम्मान कह रहा है तो अल्लाह ने कहा नहीं बताना, यही बताओ। हाय हाय हाय, रसूल ने फरमाया सलमान ये बताना नहीं, फरमाया वादा यही था जो पूछोगे ये कहना था। अब मनाए मेराज ये कहना था। फौरन जिब्रील आया, रसूल पहले ऐलान करो अस्सलामु मिन्ना हलल
اب مسلمان آئے کیا بتائیں وہ انہوں نے کہا بتانا ہی نہیں کچھ تو بتائیں کہتا تفصیلاً نہیں بتا سکتا اجمالاً بتاؤں گا اجمالاً جہاں